بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و اصحابہ وبارک وسلم۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دین اسلام کے حوالے سے مکمل رہنمائی فرمائی، حتیٰ کہ جب کسی انسان کو جمائی یا چھینک آئے، اس پر ہم نے کیا دعا پڑھنی ہے، کیا جواب دینا ہے، اس پر بھی رہنمائی فرمائی گئی۔ یاد رکھو، جمائی شیطان کی طرف سے ہوتی ہے، اور جو چھینک ہے اس کو اللہ پسند فرماتا ہے۔ چھینک کے معاملے میں جب چھینک آئے، انسان کو چاہیے آواز کو پست کرے، اپنے منہ پر کوئی کپڑا رکھ لے، ہاتھ رکھ لے۔ اور اسی حوالے سے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چھینک اللہ تعالی کو پسند ہے اور جمائی کو ناپسند فرماتا ہے۔ جب تم میں سے کسی کو چھینک آئے، یعنی جس کو چھینک آئے، وہ اللہ کی حمد بیان کرے، یعنی جب چھینک آئے تو کہو الحمدللہ، اور جب جس کو چھینک آئے وہ الحمدللہ کہہ دے۔ جو سن رہا تھا، جو اس کے پاس بیٹھا تھا مسلمان، اس پر لازم ہے کہ وہ اس کے لیے دعا کرے، یرحمک اللہ، اللہ تجھ پر رحم کر دے۔ اور آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ جمائی شیطان کی طرف سے ہے، اور جب تم میں سے کسی کو آئے تو حتی الامکان اس کو روکا جائے، کیونکہ جب تم میں سے کسی کو جمائی آتی ہے تو شیطان ہنستا ہے، مسکراتا ہے۔ اور پھر اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کسی کو چھینک آئے تو اس کو الحمدللہ کہنا چاہیے۔ چھینک آئے کہے الحمدللہ، اور اس کا بھائی، اس کا ساتھی جو اس کے پاس بیٹھا ہے، وہ یرحمک اللہ، اللہ تجھ پر رحم کرے۔ بلکہ جب کسی نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں بیٹھ کر کچھ یہود چھینک زور سے کرتے، اور ان کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ نبی علیہ السلام ہمیں دعا دیں گے یرحمک اللہ، اور جب اللہ کا نبی دعا دے گا پھر لازمی بات ہے ہم پہ رحم ہوگا۔ اللہ اپنے نبی کی دعا کو تو رد نہیں کرتا، مگر نبی علیہ السلام نے کتنی خوبصورت بات ان کے لیے جو جملہ ارشاد فرمایا کہ علیہ السلام نے، جب ان کو چھینک آتی تو حضور کیا فرماتے؟ یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، اللہ تمہیں ہدایت دے، تمہاری اصلاح کرے۔ مگر جب کسی مسلمان کو چھینک آئے، جواب کب دو؟ جب جس کو چھینک آئے وہ جب کہے الحمدللہ، پھر سننے والوں پر لازم ہے کہ وہ اس کو کہے یرحمک اللہ۔ اور مسلمان کے حقوق میں یہ بات بیان کی ہے۔ ایک حق یہ ہے کہ مسلمان چھینک کا جواب دے۔ حضرت ابو موسیٰ سے روایت ہے کہ آقا علیہ السلام کو فرماتے ہوئے سنا، جب تم میں سے کسی کو چھینک آئے وہ اللہ کی حمد کرے اور تم اس پر یرحمک اللہ کہو، اگر وہ اللہ کی حمد نہ کرے تو تم اس پر یرحمک اللہ بھی نہ کہو۔ اب یہ مسئلہ سمجھ لیں، چھینک آنے والا اگر کہے اللہ کی حمد، پھر جواب دینا لازم ہے۔ اگر جس کو چھینک آئی اس نے ہی اللہ کی حمد بیان نہیں کی تو تم پر اس کا جواب دینا بھی لازم۔ حضرت انس پاک راوی اس پر حدیث ہے کہ دو آدمیوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس میں چھینک آئی، آپ علیہ السلام نے ایک کو دعائیہ جواب دیا، دوسرے کو آقا علیہ السلام نے جواب نہیں دیا۔ جس کو آپ نے جواب نہیں دیا تھا اس نے عرض کی یا رسول اللہ فلاں کو تو آپ نے جواب دیا، چھینک آئی، تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اس نے اللہ کی حمد کی اور تم نے اللہ کی حمد نہیں کی تھی۔ تو پتہ یہ چلا یہ نبی کے عمل سے ثابت ہے، جواب کس کو دینا ہے؟ جو اللہ کی حمد بیان کرے۔ اور ابو ہریرہ پاک فرماتے آقا علیہ السلام کو جب چھینک آتی، اب آپ علیہ السلام اپنا ہاتھ یا کپڑا منہ پر رکھ لیتے، کیونکہ آپ نبی علیہ السلام کو جمائی کبھی نہیں آئی، کیونکہ جمائی شیطان کی طرف سے ہوتی ہے۔ اور حضرت ابو سعید خدری پاک راوی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کسی کو جمائی آئے اس کو اپنا ہاتھ منہ پر رکھ لینا چاہیے، کیونکہ شیطان اندر چلا جاتا ہے۔ یہاں لوگ منہ اتنا بڑا کھولتے ہیں جب جمائی آتی ہے کہ خدا ان پر رحم کر دے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا ہاتھ رکھ لے ورنہ شیطان اندر چلا جاتا ہے۔ تو چھینک اور جمائی کے احکام کو بڑی خوبصورتی سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے۔ اس لیے خلاصہ کلام کیا ہے، خلاصہ گفتگو کیا ہے کہ جس کو چھینک آئے وہ کہے الحمدللہ، اور پاس بیٹھا مسلمان بھائی
کیا کہے یرحمک اللہ, اور جس کو جمائی آئے وہ اپنے منہ پہ ہاتھ رکھے یا کپڑا رکھے, ورنہ شیطان اس کے منہ میں چلا جائے گا. اللہ ہمیں سنت رسول پر عمل کی توفیق عطا فرمائے.